تم نے مجھے ایک شعر بتایا تو میں نے کہا میں تو ٹھیک نہیں تھا ابھی سیٹ ہو گئے نا ماشاء اللہ تو اب وہ آہستہ آہستہ یہ گھر پہ وہ ہو گئے تھے کیا کہتے ہیں اس کو کیا جملہ استعمال کرتے ہیں اس کے لیے وہ ہائبرنیٹ ہو گئے تھے یہ نہیں نکل رہے تھے گھر سے بڑا اچھا کیا میں گھر سے نکل رہا تھا تو مجھے معلوم ہو گیا میرے بادشاہ جی نے کمایا یہ تو ہم تو پچھلے چار دن سے آ رہے ہیں جوانی چلتی ہے جو کمبخت بڑھاپے میں جوانی جس شخص کو دنیا میں محبت نہیں ملتی اس شخص کی کرتی ہے جلاپے میں جوانی جلاپے میں جوانی